أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن واسألوا الله من فضله إن الله كان بكل شيء عليما. ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم إن الله كان على كل شيء شهيدا. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. صدق الله العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي. آمين يا رب العالمين. ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پروگرام بصیرت القرآن میں خوش آمدید. الحمدللہ آج پروگرام نمبر 130 آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں. انشاءاللہ آج ہم مطالعہ کریں گے سورۃ النساء آیات 31 تا 33 کا. انہی آیات کی تلاوت کے ذریعے الحمدللہ قاری سلمان صاحب نے پروگرام کا باقاعدہ آغاز فرما دیا ہے، اور روزانہ کی طرح آج بھی ہمارے اسٹوڈیوز میں ہمارے نوجوان ساتھی ہمارے ساتھ موجود ہیں اور قرآن اکیڈمی کراچی میں تعلیم حاصل کر رہے ہیں. آئیے انہیں خوش آمدید کہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خیریت سے ہیں آپ لوگ؟ الحمدللہ ماشاءاللہ. جی ناظرین کرام، سب سے پہلے ہم سب کی ترغیب و تشویق کے لیے ایک مبارک فرمان نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا، آئیے قرآن سیکھیں. فرمان نبوی صلی اللہ علیہ وسلم، جس نے قرآن کے مطابق بات کہی اس نے سچ کہا. یہ بیہقی شریف کی روایت ہے، ترمذی میں بھی ہے. اللہ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے قرآن کے مطابق بات کہی اس نے سچ کہا. تو ہمیں بھی اپنی بات قرآن کے ساتھ جوڑنی چاہیے اور اپنی باتوں میں قرآن کی باتوں کو شامل کرنا چاہیے تاکہ ہماری بات سچی ہو. جھوٹوں کے لیے جنت نہیں ہے، سچوں کے لیے ہوگی. اللہ ہمیں جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے. بات کو آگے بڑھاتے ہیں ناظرین کرام، آج کی زیر مطالعہ آیات کا ترجمہ کرتے ہیں. سورہ نساء آیات 31 سے 33 کا ترجمہ پیش خدمت ہے. ارشاد ہوا، اگر تم بچتے رہو ان بڑے گناہوں سے جن سے تمہیں روکا جا رہا ہے تو تمہاری چھوٹی خطائیں ہم خود ہی معاف کر دیں گے اور ہم تمہیں داخل کریں گے عزت والے مقام میں. اور آرزو نہ کرو اس کی جو اللہ نے فضیلت دی ہے تم میں سے بعض کو بعض پر، مردوں کے لیے حصہ ہے اس میں سے جو انہوں نے کمایا اور عورتوں کے لیے حصہ ہے اس میں سے جو انہوں نے کمایا، اور مانگتے رہو اللہ سے اس کے فضل میں سے، بے شک اللہ ہر چیز کا علم رکھنے والا ہے. اور ہم نے ہر ایک کے لیے مقرر کر دیے وارث اس مال میں جو چھوڑ جائیں ماں باپ اور قرابت دار، اور وہ جن سے تمہارا کوئی عہد و پیمان ہوا ہے تو انہیں ان کا حصہ دو، بے شک اللہ ہر چیز پر گواہ ہے. ناظرین کرام، یہ ترجمہ سورۃ النساء آیات 31 سے 33 کا. بات کو آگے بڑھاتے ہیں اور ربط آیات کو سمجھتے ہیں، مگر اس سے پہلے کہ ہم سمجھنے کی کوشش کریں آئیے ہم اپنے ساتھیوں سے معلوم کر لیتے ہیں کہ بھائی ربط آیات کسے کہتے ہیں. کون بتائے گا؟ جی ساتھ سر، گزشتہ پروگرام میں ہم نے جو کچھ پڑھا تھا اور آج جو ہم کچھ پڑھیں گے اس کا آپس میں بھائی میں ربط کیا ہے، تعلق کیا ہے؟ ماشاء اللہ، جو آیات پچھلی نشست میں ہم سمجھ چکے اور آج جن آیات کو ہم سمجھیں گے ان کا آپس کا باہمی تعلق، اس کو ہم ربط آیات کہتے ہیں. ناظرین کرام، بار بار ان باتوں کو اس لیے دہرایا جاتا ہے کہ میرے علم میں ہے کہ ماشاء اللہ روزانہ ویورس کی تعداد میں اضافہ ہوتا ہے جب ای میلز ریسیو ہوتی ہیں یا فون آتے ہیں،
کہ کچھ نئے لوگ بھی شامل ہو گئے, تو محض ان کی یاد دہانی کے لیے کبھی کبھی ان سیگمنٹس کی وضاحت ہم کر لیتے ہیں. ربطِ آیات, آج کا ربطِ آیات آئیے اسکرین پر دیکھتے, لکھا ہے گزشتہ آیات میں چند کبیرہ گناہوں کا ذکر اور ان میں مبتلا لوگوں کے لیے عذاب کی وعید تھی. مال حرام اس سے روکا گیا, قتل کرنے سے روکا گیا, ٹھیک ہے, یہ کبیرہ گناہ ہے نا, بڑے گناہ ہیں, ان کا ذکر تھا پچھلی آیات میں. اب کیا ہے, اب کبیرہ گناہوں سے بچنے والوں کے لیے ایک بشارت کا بیان ہے. بشارت کہتے ہیں خوشخبری کو, گڈ نیوز. بچنے والے جو ہوں گے ان کے لیے کیا خوشخبری ہے, وہ آج کے مطالعے میں بات ہمارے سامنے آئے گی. یہ ربط ہوا پچھلی آیت میں, کبیرہ گناہوں اور ان کے عذابوں کا ذکر تھا, اب کبیرہ گناہوں سے بچنے پر کیا ملے گا اس کا تذکرہ آ رہا ہے. ناظرین کرام, ربط آیات کے بعد تعارف کی طرف چلتے ہیں, یعنی جن موضوعات پر گفتگو رہے گی آج کی نشست میں ان کا مختصر جائزہ اور تذکرہ. ابتدا میں تعارف کے ذیل میں تین بات اسکرین پر آپ دیکھ سکتے ہیں. پہلی بات, بڑے گناہوں سے اجتناب پر چھوٹے گناہ معاف کیے جانے کا بیان. بڑے گناہوں سے بچتے رہیں گے تو چھوٹے گناہوں کی معافی کا اعلان ہے, تذکرہ آئے گا انشاءاللہ آگے. دوسری بات جو ہم سمجھیں گے تعارف کے ذیل میں وہ لکھی ہے, تفریق جنس اللہ تعالیٰ نے اپنی حکمت سے پیدا کی ہے. مراد جینڈر انگلش میں مرد اور عورت, مرد ایک جنس ہے, ہیں سب انسان مگر ایک مرد اور ایک عورت میں فرق ہوتا ہے. یہ جو فرق ہے, یہ جو تفریق ہے, یہ بھی اللہ کی حکمت پر مبنی ہے, اس کو کچھ بیان کرنے کی کوشش ہوگی انشاءاللہ. اور تیسری اور آخری بات تعارف کے زیر میں لکھی ہوئی ہے, اسکرین پر آپ دیکھ سکتے ہیں, وصیت کے حوالے سے ہدایت. وصیت کے بارے میں کچھ باتیں پہلے بھی آتی رہیں, آج بھی ایک ذکر آئے گا وصیت کے بارے میں, سمجھیں گے انشاءاللہ تعالی. تعارف کے بعد آیات کا تجزیہ, سورۃ النساء آیات 31-33 کا تجزیہ, یعنی ہر ہر آیت میں کیا عنوان ہوگا گفتگو کے اعتبار سے اس پر ہم بات کرتے ہیں. تجزیے میں سب سے پہلے سورۃ النساء آیت نمبر 31, کبیرہ گناہوں سے بچنے کی برکات. بڑے گناہوں سے کبیرہ گناہوں سے بچے تو اس کی کیا برکت ہے, اس کا ذکر آئے گا انشاءاللہ. اس کے بعد آیت نمبر 32, مرد و عورت کی تقسیم اللہ کی حکمت کے مطابق ہے, اس پر بات ہوگی انشاءاللہ آگے چل کر. اور تیسری اور آخری آیت آج ہم سمجھیں گے, سورۃ النساء آیت نمبر 33, لکھا ہے وصیت کے بارے میں ہدایت, اس کا تبصرہ, اس کا تذکرہ آگے تشریح میں آئے گا انشاءاللہ. ناظرین کرام, الحمدللہ سورۃ النساء کی تین آیات آج ہم سمجھ رہے ہیں, 31, 32 اور 33, ان کا ترجمہ, ربط آیات, تعارف و تجزیہ کا بیان مکمل ہوا. اب ترتیب کے مطابق آگے بڑھتے ہیں اور ایک ایک آیت کا ترجمہ و تشریح سمجھتے ہیں. سب سے پہلے سورۃ النساء آیت نمبر 31, رب العالمین کی طرف سے ارشاد ہوا, اِن تَجْتَنِبُوا كَبَائِرَ مَا تُنْهَوْنَ عَنْهُ نُكَفِّرْ عَنْكُمْ سَيِّئَاتِكُمْ وَنُدْخِلْكُمْ مُدْخَلًا كَرِيمًا. سورۃ النساء آیت نمبر 31, آئیے کرتے ہیں اس کا ترجمہ, ارشاد ہوا, اگر تم بچتے رہو ان بڑے گناہوں سے جن سے تمہیں روکا جا رہا ہے تو تمہاری چھوٹی خطائیں ہم خود ہی معاف کر دیں گے اور ہم تمہیں داخل کریں گے عزت والے مقام میں. یہ ترجمہ سورۃ النساء آیت نمبر 31 کا, کبیرہ گناہوں سے بچنے کا بیان ہے. آئیے تشریح کی طرف چلتے ہیں, اور بہت قیمتی بات ہے اس لیے کہ آج تو ہمارے ہاں کھلے گناہ اور کبیرہ یعنی بڑے گناہ دھڑلے کے ساتھ ہوتے ہیں. اللہ ہمیں محفوظ رکھے, اور جو بشارت ہے اس پر بھی غور کریں گے انشاءاللہ. پہلی بات تشریح میں درج کی گئی ہے, بندوں کے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے خوشخبری. اس کو بھی نوٹ کیجئے, عذاب کا ذکر بھی آتا ہے قرآن میں اور رحمت کا بیان بھی آتا ہے, جہنم کا ذکر بھی آتا ہے اور جنت کا تذکرہ بھی آتا ہے, اللہ کے باغیوں کا انجام بھی بیان ہوتا ہے اور اللہ کے فرما برداروں کا حسین انجام بھی ذکر کیا جاتا ہے. تربیت کے لیے دونوں باتیں ضروری ہے, تاکہ جہنم کا خوف ہو تو بندہ گناہ چھوڑے اور جنت کا شوق ہو تو نیکی میں آگے بڑھتا چلا جائے. یہاں کیا ہے, بندوں کے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے خوشخبری. نمبر دو, تشریح میں لکھا آگے, کبیرہ گناہوں سے بچنے والے کے صغیرہ گناہ خود بخود معاف ہوتے رہیں گے. ہمیں کہتے ہیں نا کبیرہ اور صغیرہ, آسان کر کے کہتے ہیں بڑے اور چھوٹے, تو بڑے گناہوں کا ذکر آ رہا ہے. کبیرہ گناہوں سے بچنے والے کے صغیرہ گناہ خود بخود معاف ہوتے رہیں گے. اب سوال پیدا ہوتا ہے کبیرہ گناہ ہوتے کون سے, فرق کیسے کیا جائے گا, اس کو ناظرین کرام توجہ سے سنیے گا. اسکرین پر لکھا ہوا بھی ہے, آسان الفاظ میں ہم نے لکھا ہے, کبیرہ گناہوں سے مراد وہ گناہ ہیں جس پر اللہ تعالیٰ نے دنیا میں کوئی حد مقرر کی ہو یا آخرت میں عذاب کی وعید آئی ہو. حد سے مراد سزا بھی ہے, دنیا میں کوئی سزا مقرر ہو, حد مقرر ہو, یا آخرت میں عذاب کی وعید آئی ہو. وعید کا مفہوم کیا ہوتا ہے, ڈراوا, ٹھیک ہے, وعید کا مطلب ڈراوا. تو جن برے اعمال پر کوئی سزا مقرر ہے دنیا میں یا آخرت کے حوالے سے ڈرایا گیا, اس کو جان لیجئے علماء نے بیان فرمایا ہے کہ وہ کبیرہ گناہ ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو معاف رکھے,
احادیث میں کچھ بہت بہت بڑے جو گناہ ہیں, بہت بڑے گناہ, ان کا بھی ذکر آتا ہے. شرک ہے, والدین کی نافرمانی ہے, قتل کرنا ہے, چوری کرنا, زنا کرنا, سود خوری کرنا, ایسے بہت سارے برے اعمال کا ذکر آتا ہے. ان پر دنیا میں یا تو کوئی سزا مقرر ہے یا آخرت میں کوئی عذاب کا ڈراوا ہے. یہ سارے کے سارے برے اعمال گناہ کبیرہ میں داخل ہیں. اللہ تعالی ہم سب کو ہر قسم کے گناہ سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. ایک بات ناظرین کرام اور نوٹ کیجئے گا, وہ اگلا جملہ جو اسکرین پر آپ دیکھ رہے ہیں یہ بہت توجہ کے لائق ہے اور اتنا ہی اس سے دوری ہے. وہ لکھا ہے ہم نے اسکرین پر, آپ دیکھ سکتے ہیں تشریح میں, گناہوں سے بچنا بھی ایک بہت بڑی نیکی ہے. گناہوں سے بچنا بھی ایک بہت بڑی نیکی ہے. عام طور پر خیر کی طرف رجحان بڑھتا ہے اور بڑھنا چاہیے, تو آدمی کرنے والے کاموں کا خیال تو رکھتا ہے, مجھے نماز پڑھنی ہے, مجھے تسبیحات پڑھنی ہے, مجھے تلاوت کرنی ہے, مجھے صدقہ دینا ہے, مجھے عمرہ کرنا ہے, بالکل کرنا ہے, اچھی بات ہے, لیکن جہاں کرنا ہے وہاں رکنا بھی تو ہے. اور کرنے والے اعمال کے فضائل تو بیان ہو جاتے ہیں, اس پر یہ ملے گا, اس پر وہ ملے گا, تو ذرا شوق بھی بڑھتا ہے. عام طور پر جو گناہوں سے بچنے والا پہلو ہے, کیونکہ اس کے فضائل کا بیان سامنے نہیں ہوتا تو بچنے پر توجہ نہیں ہوتی. حالانکہ نوٹ کیجئے, بعض گناہ ایسے ہیں کہ جس سے بڑی بڑی نیکیاں ضائع ہو جائیں گی. پچھلے پروگرام میں آپ لوگ ماشاءاللہ ہمارے ساتھ تھے, مال حرام سے پلا ہوا جسم جہنم میں جائے گا, چاہے کتنا عبادت گزار کیوں نہ تھا. مال حرام سے دیا ہوا صدقہ قبول نہیں ہوگا. اب یہ کتنا بڑا جرم ہے مال حرام کہ صدقہ بھی ضائع, عبادات بھی ضائع, دعا بھی قبول نہ ہو. تو گناہوں سے بچنا بھی اتنا ہی ضروری ہے جتنا نیکیوں کا اہتمام کرنا ضروری ہے. ٹھیک ہے, اب ایک حدیث سنیے ناظرین کرام بہت توجہ سے. اور بہرحال جہاں کہیں ہم نے چیک کیا ہے اکثر لوگوں کو یہ حدیث یاد نہیں, یعنی ان کے علم میں نہیں ہے. مراد یہ ہے, جامع ترمذی کی حدیث ہے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کی حرام کردہ باتوں سے بچنے والے کا, اللہ کی حرام کردہ باتوں سے بچنے والے کا اللہ کے ہاں وہی مقام ہے جو اس شخص کا مقام ہے جو روزانہ رات کو نوافل ادا کرتا ہو اور ہمیشہ دن میں روزے رکھتا ہو. اللہ اکبر. ناظرین آپ ذرا غور فرمائیے, روزانہ رات کو نوافل, ہمیشہ دن میں روزہ, کتنی بڑی نیکیاں. اس جیسے شخص کا رتبہ اس کو بھی ملے گا جو حرام سے بچتا ہے, گناہوں سے بچتا ہے, اللہ کی بغاوت اور نافرمانی سے بچتا ہے. رات بھر یعنی راتوں کو ہمیشہ نماز ادا کرنے والا اور ہمیشہ دن میں رکھنے والا, اس جیسا رتبہ اسے بھی مل جائے گا جو اللہ کی حرام کردہ باتوں سے, گناہوں کی باتوں سے بچنے والا ہو. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو ہر قسم کے گناہ سے, تمام گناہوں سے, کبیرہ ہو یا صغیرہ, اللہ ہم سب کو بچنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. تو کبیرہ گناہوں کا بیان آ گیا اور اس سے بچنے کا تذکرہ آ گیا, اور اس سے بچتے رہو گے تو صغیرہ گناہ اللہ تعالیٰ ویسے ہی معاف فرما دے گا. آخری بات تشریح میں لکھی ہے, کبائر, کبیرہ کی جمع کبائر, کبائر سے بچنے والے کے لیے باعزت مقام کا وعدہ فرمایا گیا. عزت والا مقام کہاں؟ جنت میں اللہ جگہ عطا فرمائے گا. اللہم انا نسألوک جنت الفردوس, اے اللہ ہم تجھ سے جنت الفردوس کا سوال کرتے ہیں. ناظرین کرام اس کے بعد سورۃ النساء کی آیت نمبر 32 کی طرف چلتے ہیں, آئیے اس کا مطالعہ شروع کریں. رب العالمین کی طرف سے ارشاد ہوا, وَلَا تَتَمَنَّوْا مَا فَضَّلَ اللَّهُ بِهِ بَعْضَكُمْ عَلَى بَعْضٍ لِلرِّجَالِ نَصِيبٌ مِمَّا اكْتَسَبُوا وَلِلنِّسَاءِ نَصِيبٌ مِمَّا اكْتَسَبْنَ وَاسْأَلُوا اللَّهَ مِنْ فَضْلِهِ إِنَّ اللَّهَ كَانَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمًا. سورۃ النساء آیت نمبر 32 ہے, آئیے کرتے ہیں اس کا ترجمہ. ارشاد ہوا, اور آرزو نہ کرو اس کی جو اللہ نے فضیلت دی ہے تم میں سے بعض کو بعض پر, مردوں کے لیے حصہ ہے اس میں سے جو انہوں نے کمایا, اور عورتوں کے لیے حصہ ہے اس میں سے جو انہوں نے کمایا, اور مانگتے رہو اللہ سے اس کے فضل میں سے, بے شک اللہ ہر چیز کا علم رکھنے والا ہے. ناظرین کرام یہ ترجمہ سورۃ النساء آیت نمبر 32 کا, اس میں بھی بہت قیمتی ہدایات ہیں مرد و عورت اور ان کی تقسیم کے اعتبار سے, ان کے فرق کے اعتبار سے, جس کا مطالعہ کریں گے. تاہم اس وقت ہم ایک بریک پر جانا چاہتے ہیں اور آپ سے ملاقات ہوتی ہے ایک وقفے کے بعد. امید ہے آپ ہمارے ساتھ ہی رہیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین کرام پروگرام بصیرت القرآن میں خوش آمدید. آج ہم مطالعہ کر رہے ہیں سورۃ النساء آیات 31-33 کا. وقفے سے پہلے سورۃ النساء آیت نمبر 32 کا ترجمہ آپ کی خدمت میں پیش کیا گیا تھا,
اور ذکر ہوا تھا کہ مرد اور عورت کی تقسیم اور ان کے دائرہ کار کے حوالے سے بات آ رہی ہے اور ان کی آخرت کے حوالے سے بھی گفتگو ہے اس آیت میں. آئیے اب ترجمہ سمجھ لیا ہم نے تو اس کے بعد چلتے ہیں اس آیت کی تشریح کی طرف. چند باتیں ہیں جو تشریح میں لکھی گئی ہیں. سب سے پہلی بات, اللہ تعالیٰ نے اپنی حکمت سے کسی کو ایک اعتبار سے فضیلت دی ہے اور دوسرے کو دوسرے اعتبار سے. مرد کو بھی کس نے پیدا کیا؟ اللہ نے. عورت کو بھی کس نے پیدا کیا؟ اللہ نے. بالکل برابر تو نہیں ہے نا, لیکن دونوں کو کسی نے کسی اعتبار سے فضیلت دے رکھی ہے. ٹھیک ہے, ماں کا رتبہ کتنا ہے باپ کے مقابلے میں؟ 3 گنا زیادہ. ٹھیک ہے, وہ ماں کا مقام بڑھا دیا, اور اطاعت میں یا فائنل اتھارٹی میں باپ کو اوپر رکھا. یہ اللہ کی تقسیم کا معاملہ, تو فرق رکھا مگر کسی کو کسی ایک اعتبار سے, دوسرے کو کسی دوسرے اعتبار سے فضیلت عطا فرمائی. ایک بات ہو گئی. دوسری بات لکھی گئی ہے, دوسروں کو دی ہوئی خوبی یا فضیلت کی تمنا کرنے کے بجائے اللہ تعالیٰ سے اس کا فضل مانگا جائے. کیا مطلب؟ کوئی عورت یہ کہے کہ مجھے مرد کیوں نہیں بنایا؟ او بھائی, اس عورت کو عورت کس نے بنایا؟ اللہ نے. اب وہ اس کی ٹینشن نہ لے بلکہ اللہ سے اس کا فضل مانگے. یعنی کہ ایک عورت کے عورت بن جانے میں تو اختیار نہیں تھا نا, اس کا عورت بنا دی گئی ہے. ٹھیک ہے, لیکن نیک بننے میں اس کے پاس آپشن ہے تو وہ نیک بننے کی کوشش کرے. صحیح ہے, عمدہ اخلاق اختیار کرنے کا آپشن ہے اس کے پاس, وہ اختیار کرے. اسی طرح کوئی کہے کہ جی مجھے غریب کیوں بنا دیا؟ ٹھیک ہے, ہاں محنت کر کے مال بھی کما سکتا ہے. چلے کوئی یوں کہے مجھے کالے رنگ میں کیوں بنا دیا اللہ تعالیٰ نے, ہے نا, ہو سکتا ہے نا. تو بتایا جائے گا اس میں تمہارا کوئی اختیار نہیں تھا, نہ گورے رنگ والے کے پیدا ہونے میں گورے رنگ والے کا اختیار تھا, لیکن تم اپنے اعمال کی اصلاح, تم خیر کے کاموں میں آگے بڑھنا, آخرت کی فکر میں آگے بڑھنا, اس میں تو محنت کر سکتے ہو, اس میں آگے بڑھنے کی کوشش کرو. تو کسی کو کالا رنگ دیا, کسی کو گورا دیا, کسی کو مال زیادہ, کسی کو کم, کسی کو مرد بنایا, کسی کو عورت, کسی کو پاکستان میں پیدا کیا, کسی کو امریکہ میں پیدا کیا, اس میں نہ پڑھو بحث میں, بلکہ اللہ کے فضل کی تلاش, خیر کی طرف بڑھنا اور اچھے اخلاق کی طرف بڑھنا, آخرت کی فکر کے لیے آگے بڑھنا, اس میں آدمی کو آگے بڑھنے کی کوشش کرنی چاہیے. اب مرد اور عورت کا بھی بیان تھا, تو ایک اور نقطہ تشریح میں آپ کے سامنے اسکرین پر لکھا ہے, قیامت کے روز مرد اور عورت میں جنس کے اعتبار سے کوئی امتیاز نہیں ہوگا. ایسا نہیں کہ کوئی عورت عورت ہے تو وہ کہیں کونے خدرے میں ہوگی جنت میں بھی, اور مرد ہوگا تو کوئی بہت ہی ایلیٹ قسم کی کلاس کے اندر ہوگا, ایسا نہیں ہے. بلکہ دونوں کے لیے دنیا میں خیر کمانے کے, آخرت کی تیاری کے میدان یکساں ہیں. ممکن ہے کوئی عورت ایک مرد کے مقابلے میں, ممکن ہے کوئی بہن بھائی کے مقابلے میں, ممکن ہے کوئی بیوی اپنے شوہر کے مقابلے میں, کوئی بیٹی بیٹے کے مقابلے میں زیادہ نیک اور پارسا ہو تو جنت کے اعلیٰ مراتب کو حاصل کر لے. اگلی بات بھی اسی تسلسل میں ناظرین کرام لکھا ہے, ہم نے اسکرین پر ترجمہ آپ اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں. تشریح میں ہم نے لکھا ہے, مرد و عورت کی تقسیم اللہ کی حکمت پر مبنی ہے, اسی نسبت سے ذمہ داریاں بھی ہیں. مرد اور عورت بالکل برابر تو نہیں ہے نا, لوگ کہتے ہیں بالکل برابر ہیں, انا للہ و انا الیہ راجعون. ریس میں مردوں کا ٹائٹل ہمیشہ الگ ہوتا ہے, عورتوں کا الگ ہوتا ہے. بہت سی جگہ خود ہی ہم دنیا میں تقسیم کر رہے ہوتے ہیں, اور جب قرآن کا حوالہ دیا جائے یہ کیا بات کر دی. او بھائی, سیدھی سی بات ہے, مرد مرد ہے, عورت عورت ہے. کیا مرد بچہ جنم دینے کا فنکشن کبھی ادا کر سکتا ہے؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. تو فرق تو ہے نا, اللہ نے فرق رکھا, اس کی حکمتیں ہیں. جیسے ایک بچے کی پرورش میں ماں کی طرف سے شفقت اور نرمی کا پہلو بھی آنا چاہیے, اور والد کی طرف سے کرج اور ہمت اور جرت اور شجاعت اور بہادری اور مشقت برداشت کرنا, یہ پہلو باپ کی طرف سے آئے گا. یہ دونوں صلاحیتیں ضروری ہیں, نرمی اور شفقت بھی اور مشقت کو جھیلنے کے قابل ہونا بھی. ایک شوہر اور بیوی کی طرف سے یہ دونوں باتیں انکلکیٹ ہوتی ہیں کس میں؟ بچے میں. یہ حکمت ہے اللہ تعالیٰ کی, اسی نسبت سے ذمہ داریاں دی گئی ہیں. گھر کی ذمہ داری عورت کے حوالے کی گئی, باہر کے نسبت مشقت والے کاموں کو مرد کے حوالے کیا گیا. آخری بات لکھی ہے, وہ ہے آخرت کی فکر کے اعتبار سے لکھا ہے, نتیجہ انسان کے عمل کے اعتبار سے ہوگا, جس کی نیکی زیادہ ہوگی اسے اونچا مقام حاصل ہوگا. یعنی اصل کمائی کون سی ہے؟ روپے پیسے کی, یہ اس کی بات نہیں ہے. اصل کمائی کہا کی؟ آخرت کی. اقبال نے کہا نا, عمل سے زندگی بنتی ہے, جنت بھی جہنم بھی, یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری ہے. تو نتیجہ انسان کے عمل کے اعتبار سے ہوگا, جس کی نیکی زیادہ ہوگی اسے اونچا مقام حاصل ہوگا. وہ اونچا مقام مرد حاصل کرنا چاہے اسے بھی مل سکتا ہے, عورت حاصل کرنا چاہے آخرت کے اعتبار سے اسے بھی مل سکتا ہے, محنت کرنا ہوگی. ناظرین کرام, اس کے بعد سورۃ النساء کی آیت نمبر 33 ہے, آج کے مطالعے کے اعتبار سے آخری آیت. آئیے اس کا مطالعہ شروع کرتے ہیں. رب العالمین کی طرف سے ارشاد ہوا, وَلِكُلٍّ جَعَلْنَا مَوَالِيَ مِمَّا تَرَكَ الْوَالِدَانِ وَالْأَقْرَبُونَ وَالَّذِينَ عَقَدَتْ أَيْمَانُكُمْ فَآتُوهُمْ نَصِيبَهُمْ إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ شَهِيدًا. سورۃ النساء آیت نمبر 33 ہے, آئیے کرتے ہیں اس کا ترجمہ.
ارشاد ہوا، اور ہم نے ہر ایک کے لیے مقرر کر دیے وارث اس مال میں جو چھوڑ جائیں ماں باپ اور قرابت دار، اور وہ جن سے تمہارا کوئی عہد و پیمان ہوا ہے تو انہیں ان کا حصہ دو، بے شک اللہ ہر چیز پر گواہ ہے۔ آئی ناظرین کرام، ترجمہ ہم نے سمجھا سورۃ النساء آیت نمبر 33 کا، اب چلتے ہیں اس کی تشریح کی طرف۔ پہلی بات تشریح میں لکھی ہے، موالی سے مراد وارث ہیں، عربی کا لفظ ہے نا، مولا دوست کو بھی کہتے ہیں، قریبی ساتھی کو بھی کہتے ہیں موالی۔ موالی سے مراد وارث ہیں جن کا حصہ ہوتا ہے وراثت میں، پڑھ چکی ہیں، تفصیل آ چکی ہے۔ آگے لکھا ہے تشریح میں، مرنے والے کے وارث اس کے ماں باپ اور قریبی رشتہ دار ہیں، اور وہ جو قریب ترین رشتہ داروں کے حصے ہم پڑھ چکے ہیں۔ ناظرین کرام، آپ کو یاد ہوگا سورۃ النساء آیت نمبر 11 اور 12 میں والدین، اولاد، زوجین، بہن بھائی، ان کے کیا حصے، وہ تفصیل النساء کی آیت نمبر 11-12 میں آ چکی ہے۔ اس کے بعد ایک اور قیمتی ہدایت ہے، یہاں پر لکھا ہے تشریح میں، ایمانکم سے مراد وہ معاہدہ جو ہجرت کے بعد ایک انصار ایک مہاجر کے درمیان رشتہ اخوت میں ہوا تھا۔ یاد ہے نا، اخوت کا رشتہ، بھائی چارے کا رشتہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے انصار مہاجرین کے درمیان قائم کیا تھا، وہ رشتہ ایمان کی بنیاد پر تھا، وہ خونی رشتے سے بھی زیادہ قیمتی تھا، صحیح ہے؟ اور تاریخ نے اس سے بڑھ کر کبھی کوئی مثال ہمارے سامنے پیش نہ کی ہے، نہ آئندہ کبھی پیش کی جا سکے گی۔ وہ جو رشتہ تھا مہاجرین اور انصار کے درمیان، اس معاہدے کی طرف اشارہ۔ چنانچہ اسی تسلسل میں اگلا نقطہ ہے، ابتدا میں اس معاہدے کی بنا پر دونوں شخص ایک دوسرے کی وراثت میں حصے دار ہوتے تھے، یعنی وہ دو شخص یا اشخاص جو معاہدے میں تھے، مہاجر انصار، وہ ایک دوسرے کے کیا تھے، وراثت میں حصے دار ہوتے تھے۔ تاہم اب نہیں ہوگا، کیوں؟ سورہ نساء آ گئی، سورہ نساء میں وراثت کے حصے مقرر کر دیے گئے، وہ قریبی رشتہ داروں کے اعتبار سے۔ اس لیے آخری نقطہ لکھا ہے تشریح میں، وراثت کے قانون کے بعد اب ان کے لیے ترکہ نہ رہا، تاہم کچھ مال کی وصیت کی اجازت ہے۔ دوبارہ پڑھتا ہوں، وراثت کے قانون کے بعد اب ان کے لیے ترکہ نہ رہا، تاہم کچھ مال کی وصیت کی اجازت ہے۔ ناظرین کرام، آپ کو یاد ہوگا، آپ کے بھی علم میں ہوگا، وصیت کی جا سکتی ہے غیر وارث کے لیے، کیونکہ وارث کے حصے قرآن نے مقرر فرما دیے، سورہ نساء 11-12 پڑھ چکے، تو وارث کے لیے تو وصیت ہے ہی نہیں، حصے مقرر ہیں، وصیت کی جا سکتی ہے غیر وارث کے لیے، کتنی حد تک؟ ماشاءاللہ، ایک تہائی کی حد تک، 1/3 1/3 33.33%، ایک تہائی کی حد تک وصیت کرنا جائز ہے غیر وارث کے لیے، یہ آپشن وصیت کا موجود ہے۔ ناظرین کرام، الحمدللہ آج کی زیر مطالعہ آیات سورۃ النساء آیات 31-33 کا مطالعہ کسی درجے میں مکمل ہوا، وقت ہے ہمارے نوجوان ساتھیوں کے لیے ان کے سوالات کا، آئیے ان کی طرف چلتے ہیں اور معلوم کرتے ہیں کہ وہ ہم سے کیا سوال کرنا چاہتے ہیں۔ پہلا سوال جی طارق بھائی، بتائیے۔ استاد محترم، آج یہ ذکر ہوا کہ مرد عورت دونوں کے لیے کسب کا ذکر آیا، کسب کا، تو اس سے بعض حضرات یہ استدلال کرتے ہیں کہ عورت کو بھی مردوں کی طرح معاشی باغ دوڑ میں حصہ لینا چاہیے، اور آگے بڑھ بڑھ کے شانہ بشانہ کام کرنا چاہیے۔ جی ناظرین کرام، یہ لفظ انہوں نے پکڑ لیا، ہم نے ترجمہ کیا تھا کمائی کا، اور آپ نے عربی کا لفظ قرآن نے استعمال کیا، کسب کا استعمال کیا، کسب کمائی کا ترجمہ ہم نے کیا بڑھ لی۔ لیکن دلچسپ بات کیا ہے، اکثر آپ قرآن میں دیکھیے یہ مال اور روکڑا جسے کہتے ہیں نا، نقدی مال، اس کی کمائی کے لیے استعمال نہیں ہوتا، یہ اعمال کی کمائی کے لیے استعمال ہوتا ہے، صحیح ہے؟ نوٹ کیجئے گا، سورۃ البقرہ کے بالکل آخر میں، لہا ما کسبت وعلیہا ما اکتسبت، انسان جو نیکی کرے گا اپنے بھلے کے لیے، اور جو گناہ کرے گا اس کا وبال بھی اس پر ہوگا۔ نیکی کی کمائی کی، اپنے بھلے کے لیے کی، بدی کی کمائی کی، انسان پر ہی اس کا وبال آئے گا۔ تو اکثر قرآن حکیم میں کسب کا لفظ اعمال کی کمائی کے لیے آتا ہے، مال کی کمائی کے لیے نہیں آتا، پہلی بات۔ دوسری بات، اسلامی تعلیم کے مطابق مرد کو کفالت کا ذمہ دار ٹھہرایا گیا، اور یہ اگلی پروگرام میں ہم پڑھیں گے۔ ناظرین کرام، بڑی مشہور آیت ہے سورہ نساء کی آیت 34، الرجال قوامون علی النساء، اگلی آیت اگلے پروگرام میں تفصیل وہاں پر آئے گی۔ اسلام نے معاش کی یا کفالت کی ذمہ داری کس پر رکھی ہے؟ مرد پر رکھی ہے، بیٹی کی ذمہ داری باپ پر، بہن کی ذمہ داری اگر والد نہیں تو بھائی پر، بیوی کی ذمہ داری شوہر پر، اور اگر بیوی کا شوہر نہیں تو بیوی کی اولاد پر، یعنی بیٹوں پر ماں کی ذمہ داری آ جائے گی۔ ذمہ داری معاش کی ایک مرحلے پر بھی زندگی میں کبھی عورت پر نہیں، ہاں کسی عورت کے گھر کے حالات ایسے ہو گئے کہ والد نہیں ہے، شوہر نہیں ہے، بھائی نہیں، اور کمانے کی نوبت آ گئی، تو وہ ایک الگ بات ہے، وہ ایکسیپشنلی کیس ہوگا، ادروائز کمائی کا بوجھ مرد پر رکھا گیا ہے، اور مرد کو مرد بننا چاہیے، ٹھیک ہے؟
خود کمانا چاہیے، دنیاوی کمائی کی بات ہو رہی مال و دولت کی، عورتوں پر اس کی ذمہ داری نہیں رکھی گئی. مزید تفصیل اگلی نشست میں انشاءاللہ تعالی آئے گی. جی سعد، آپ کے پاس کیا سوال؟ سر جیسا کہ قرآن مجید میں آیا کہ اللہ تعالی نے تم میں سے بعض کو بعض پر جو فضیلت دی ہے اس کی تمنا یا آرزو نہ کرو، ٹھیک ہے؟ تو وہ کیا چیزیں ہیں جن کی تمنا یا آرزو کی جا سکتی ہے؟ ہاں، واسأل اللہ من فضلہ، اللہ سے اس کے فضل کو تلاش کرو. بڑی پیاری بات ہے، اللہ نے بعض کو بعض پر فضیلت دے دی تو اس کے چکر میں نہ جاؤ، بلکہ اللہ سے اس کے فضل کو تلاش کرو. جیسے میں نے کہا تھا نا، ایک عورت اس چکر میں پڑی ہے کہ مجھے عورت کیوں بنا دیا، یا آج کی عورتیں مرد بننے کے چکر میں، انا للہ و انا الیہ راجعون. سنیے حدیث، ناظرین کرام سنیے گا، بخاری کی حدیث ہے، رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام نے لعنت فرمائی، لعنت فرمائی رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام نے ان مردوں پر جو عورتوں کی شکل و صورت اختیار کرے، کبھی گفتگو میں، کبھی ناخن بڑھانے میں، کبھی پونی بنانے میں، اور کبھی پتہ نہیں کیا حرکتیں کرنے میں. اور لعنت فرمائی ان عورتوں پر جو مردوں کی شکل و صورت اختیار کرے، مرد بننا چاہیں. تو بھائی، عورت کو عورت بنایا، عورت ہی رہے، مرد کو مرد بنایا، مرد بنے. کسی کو کالے رنگ میں پیدا کر دے تو اس ٹینشن میں نہ جائے کہ میں گورا کیوں نہیں، یہ ٹینشن نہ لے. ہاں، اللہ کے فضل کے لیے کوشش کرو. وہ کیا ہے؟ نیکی کے کام میں آگے بڑھنا، اخلاق کو عمدہ کرنا، بھلائی کے کام میں آگے بڑھنا، اللہ کی مغفرت کے حصول میں آگے بڑھنا، اللہ کی جنت کے حصول کے لیے آگے بڑھنا، یہ سب سے بڑا فضل ہے اللہ تعالیٰ کا، یہ سب سے بڑا فضل ہے اللہ تعالیٰ کا. اس کی فکر کالے رنگ والے کو بھی کرنی، گورے رنگ والے کو بھی کرنی، مرد کو بھی کرنی، عورت کو بھی کرنی، امیر کو بھی کرنی، غریب کو بھی کرنی. یہ جو میدان ہے نیکی کا، خیر کا، اخلاقی رویے کو بہتر بنانے کا، آخرت کی کامیابی کے حصول کی محنت کرنے کا، اس میں ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی کوشش کرنی چاہیے. جی آپ کا سوال زبیر. زبیر، میرا سوال یہ ہے کہ آیت نمبر 31 میں فرمایا گیا ہے کہ اگر اپنے کبیرہ گناہوں سے بچو گے تو تمہارے صغیرہ گناہوں کو معاف کر دی جائے گا، تو اس سے ایک سینس یہ ملتا ہے کہ صغیرہ گناہ کرنے کا اتنا جو ہے نا کوئی گناہ نہیں ہوگا، مسئلہ نہیں ہے. اور بعض لوگ یہ بھی پوچھتے ہیں کہ صغیرہ گناہوں کی کون سی ایسی لسٹ ہے جو ہمیں مل جائے تاکہ پھر اگر وہ کر لیں تو ہمیں کوئی مسئلہ نہ ہوگا، تو اس کی وضاحت فرما دیں. نقطہ نکال کر لایا. ناظرین کرام غور کیجئے، یہ آتا ہے سوال، صحیح کہہ رہے، ان کا نہیں ہوگا، لوگوں کا ہوگا، کہ صغیرہ معاف ہو جائیں گے اگر تم کبیرہ سے بچے رہو. اللہ ہم سب کے تمام ہی گناہ معاف فرما دے. سوال یہ آ رہا ہے کہ تو پھر صغیرہ کے بارے میں مطمئن ہو جائیں، کوئی مسئلہ نہیں. نہیں نہیں، بہت بڑا مسئلہ ہے. علماء نے لکھا، بحث کی علماء نے، کہ صغیرہ کو ہلکا سمجھ کے کرتے چلے جانا، کرتے چلے جانا، کرتے چلے جانا، یہ خود اس کو کبیرہ بنا دے گا. ہے تو گناہ نا، ہے تو نافرمانی، اور بندہ نافرمانی کو ہلکا سمجھ بیٹھے اور کیے چلا جائے تو یہ کیے چلا جانا صغیرہ کو بھی اس کو کبیرہ بنا دے گا. استغفراللہ. دوسری بات کا جواب نہیں دوں گا. سوال لوگ کرتے ہیں، اچھا بھائی ذرا صغیرہ کی لسٹ تو بتا دیں. کیوں بتا دیں؟ تاکہ کرنا شروع کر دیں وہ. انا للہ و انا الیہ راجعون، اللہ کے احکامات کا علم حاصل کرنے کی بات کرنی چاہیے. اللہ تعالیٰ مجھے صغیر، اللہ ہم سب کو صغیرہ سے بھی بچائے کبیرہ. ہم لسٹ نہیں بتائیں گے، نہیں بتائیں گے، کبھی نہیں بتائیں گے. اور اللہ صغیرہ سے بھی بچنے کی توفیق دے اور کبیرہ سے بھی. باقی کوئی نکال لے الگ بات ہے، نہ حد مقرر ہے تو صغیرہ میں جائے گا، نہ آخرت میں کوئی سزا مقرر تو صغیرہ میں جائے گا. مثال نہیں دیں گے، لیکن بچنا صغیرہ سے بھی اور بچنا کبیرہ سے بھی ہے. ہے نا، بعض اوقات ایک چھوٹا سا لقمہ بھی اگر گلے میں پھنس جائے تو ختم، اور پوری زندگی کھاتے پیتے رہتے ہیں بندہ چلتا رہتا ہے، ایک ذرا سا پھنس جائے تو ختم نا. مچھلی پوری کھا رہے ہیں پیٹ بھر کے، ایک کانٹا پھنسا اور ختم، ایک صغیرہ بھی اگر اٹک گیا تو استغفراللہ، اللہ محفوظ رکھے. ناظرین کرام، الحمدللہ سوالات کے جوابات آپ کے خدمت میں پیش کیے گئے. پروگرام کے آخری لمحات میں مختصر آخری سیگمنٹس ہوتے ہیں. قرآنی معلومات کا سیگمنٹ، ایک بات پچھلے پروگرام میں کی گئی تھی، اسی کے تسلسل میں اگلی بات ہے. قرآنی معلومات میں لکھا ہے، آیات آفاقی سے مراد معرفت الہی کے لیے کائنات میں پھیلی ہوئی نشانیاں ہیں. آیات آفاقی سے مراد معرفت الہی کے لیے کائنات میں پھیلی ہوئی نشانیاں ہیں. آیت کی جمع آیات، نشانیاں، کائنات میں اللہ کی نشانیاں ہیں جن پر غور و فکر کی دعوت ہے. البقرہ میں بھی دعوت تھی، تفصیلی آیت پڑھی تھی، آل عمران میں بھی تھی. جتنا اس کائنات میں غور کریں گے اللہ کی عظمت اور اللہ کی معرفت میں اضافہ ہوگا انشاءاللہ. ناظرین کرام، حاصل مطالعہ کی طرف چلتے ہیں. حاصل مطالعہ یعنی جو باتیں ہم نے سمجھی ان کو دہراتے ہیں. آج دو باتیں سمجھ رہے ہیں اس میں. نمبر ایک، کبیرہ گناہوں سے بچتے رہنے سے چھوٹے گناہ معاف ہو جائیں گے، اللہ ہم سب کے تمام گناہوں کو معاف فرما دے. آمین. اور دوسری بات لکھی ہے، ہر مرد و زن کو آخرت میں اپنے اعمال کی نسبت سے درجہ حاصل ہوگا. ہر مرد عورت کو اپنے اعمال کی نسبت سے درجہ حاصل ہوگا، یعنی کہ گورا ہے تو جنت میں جائے گا، کالا ہے تو جہنم میں جائے گا، ایسا نہیں ہے. بلکہ جیسی محنت لے کر آؤ گے اس کے مطابق آخرت میں فیصلہ ہوگا.
حاصل مطالعہ کے بعد جائزے کا سیگمنٹ ہے، تین سوالات کا جائزہ آج بھی لیں گے. پہلا سوال جائزے کے سیگمنٹ میں ہے، کیا ہم نیکیاں کرنے کے ساتھ گناہوں سے بچنے کا اہتمام کرتے؟ اور ایک حدیث سنائی تھی میں نے، جو گناہوں سے بچتا رہے اس کا مقام اس شخص کی طرح ہو جائے گا جو ہمیشہ رات میں نوافل ادا کرتا ہو اور ہمیشہ دن میں روزے رکھتا ہو. ناظرین کرام، کیا ہم گناہوں سے بچتے ہیں یا بس سب چلتا ہے؟ استغفراللہ. دوسرا سوال، کیا ہم مرد و عورت کی ہر اعتبار سے مساوات کے قائل تو نہیں؟ جیسے آج نعرے لگ رہے، ارے بالکل برابر کہاں ہے، مرد کیا بچہ پیدا کر سکتا ہے کبھی؟ استغفراللہ ربی من کل ذنبی واتوب الیہ، پتہ نہیں کہاں سے برابری کی بات آ جاتی ہے. استغفراللہ. کیا ہم مرد و عورت کی ہر اعتبار سے مساوات کے قائل تو نہیں؟ یہ جاہلوں کا تصور ہے. اللہ رب العالمین نے تقسیم رکھی ہے اور دائرہ کار بھی الگ رکھا ہے. آخری سوال ہے جائزے کے اعتبار سے، کیا آج ہمارے معاشرے میں وراثت کی شرعی تقسیم ہوتی ہے؟ وراثت پر پہلے بھی بات آئی، پھر توجہ دلائی جا رہی ہے. ہم اللہ کے احکامات کو معلوم کر کے وراثت تقسیم کرتے ہیں، ہڑپ کرتے رہتے، اور اللہ ہمیں معاف رکھے. غور کیجئے گا ناظرین کرام اس پر. آخری دو باتیں شامل کرتے ہیں پروگرام کے آخر میں. گزشتہ سوال کا جواب، پچھلے پروگرام میں سوال رکھا گیا تھا دعائیہ کلمات پر مبنی. سوال یہ تھا، اے میرے رب مجھے اسلام کی حالت پر وفات عطا فرما. یہ بات کس آیت میں بیان کی گئی ہے؟ سورہ یوسف کا حوالہ دیا گیا تھا ہنٹ کے طور پر، سورہ یوسف کی آیت نمبر 101، توفنی مسلمہ. یوسف علیہ السلام کی دعا، اللہ مجھے اسلام کی حالت پر وفات عطا فرما. اللہ ہم سب کو بھی اسلام ہی کی حالت پر موت عطا فرمائے. ناظرین کرام، آج کا سوال نوٹ کیجئے گا، ایک اور دعائیہ کلمہ ہے. آج کا سوال اسکرین پر آپ دیکھ سکتے ہیں، اے میرے رب میری، میرے والدین کی اور جو میرے گھر میں ایمان کے ساتھ داخل ہوا اس کی مغفرت فرما. یہ بات کس آیت میں بیان کی گئی ہے؟ ناظرین کرام، ہنٹ کے طور پر نوٹ کر لیجئے، 29 پارے کا نصف، پہلا جو نصف ہے آدھا پارا، اس میں تلاش کیجئے گا، انشاءاللہ اس کا جواب آپ کو وہاں پر مل جائے گا. الحمدللہ ناظرین کرام، اسی کے ساتھ آج کے اس پروگرام کا وقت مکمل ہوتا ہے. آپ تمام ساتھیوں کا بہت شکریہ، اللہ آپ کے اخلاص، علم اور عمل میں ترقی عطا فرمائے. ناظرین کرام، قاری صاحب کو، ہم سب کو، ہماری پوری ٹیم کو جو اسکرین کے پیچھے ہے، اور QTV کے مینجمنٹ کو اپنی دعا میں یاد رکھیے. اللہ تعالیٰ اپنے کلام مبین سے ہمیں ہمارے تعلق کو مزید مضبوط کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ کا کلام پڑھا.